امام طریقت ابو القاسم قشیری رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ ان کا بچہ بیمار ہو گیا، اس کی بیماری اتنی سخت ہوئی کہ وہ قریب المرگ ہو گیا۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم آیت شفا سے کیوں دور رہتے ہو؟ کیوں ان کے ذریعے شفا نہیں مانگتے؟ میں بیدار ہوا اور اس پر غور کرنے لگا تو میں نے ان آیت کو قرآن میں 6 جگہ پایا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویشفی صدور قوم المؤمنین، یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین، یخرج من بطونها شراب مختلف الوانہ فیہ شفاء للناس وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَإِذَا أَمَرْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ